نواز شریف کی غیر موجودگی میں گیلپ سروے میں 49% لیگی ووٹرز نے پارٹی قیادت کے لیے شہباز شریف کو قائدانہ صلاحیتوں کا مالک قرار دے دیا، 12% مریم نواز کی حمایتی ہیں۔ ملک بھر میں گیلپ سروے کے دوران 49% لیگی ووٹرز نے مسلم لیگ نون کے تاحیات قائد نواز شریف کی غیر موجودگی میں شہباز شریف کو قائدانہ صلاحیتوں کا مالک قرار دے دیا ہے۔ تقریباً ہر دو میں سے ایک لیگی ووٹر کے مطابق شہباز شریف پارٹی کی قیادت اچھے طریقے سے کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں۔ سروے رپورٹ کے مطابق 14% ووٹرز کے مطابق شہباز شریف کے علاوہ کوئی رہنما پارٹی چلانے کی اہلیت نہیں رکھتا۔ مریم نواز شہباز شریف کے 49% کے مقابلے میں صرف 12% ووٹرز کی مثبت رائے حاصل کر سکی ہیں۔ رپورٹ میں پارٹی چلانے کی اہلیت رکھنے کے معاملے میں حمزہ شہباز کے حق میں 3% اور شاہد خاقان عباسی کے حق میں صرف 2% لیگی کارکنوں نے ووٹ دیا ہے۔ 19% ووٹرز نے اپنی رائے کا اظہار نہیں کیا۔